اللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستو میں ہوں ڈاکٹر زہرہ امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے اعوذ باللہ سے شروع کیا تو بسم اللہ بھی ختم کرنے والا انسان ہر طرح سے کامیابی حاصل کرتا ہے جب بھی آپ اپنے ویٹ لاس کی کوئی بھی آپ چیز استعمال کرتے ہو تو یقین مانیں کہ آپ نے کیا کرنا ہے بسم اللہ پڑھ کے شروع کریں اس پانی کو بسم اللہ پڑھ کے پئیں یقین مانیں اللہ کی رحمت سے ہمیشہ کوئی بھی نا امید نہیں ہوا اللہ پاک اس کا جتنا بھی کوئی مسئلہ ہو وہ حل کر دیتے ہیں بسم اللہ کے مطلب کے محبت میں چاہت میں کیونکہ ہم اپنے رب کے نام سے شروع کرتے ہیں اس سب گول میں اس چیز کا رس آپ نے ملانا ہے کس چیز کا آپ نے کیا کرنا ایک چمچ آپ اس سب گول لو وہ ایک بوسی کی طرح ہوتی ہے ٹھیک ہے آپ نے صرف ایک چمچ اس سب گول لینا ہے اس کے اندر پانی ملانا ہے پانی ٹھنڈا ہو بے شک گرم نہ ملائیں ٹھنڈا پانی ملا لیں تو اگر سردیاں ہیں تو پھر نارمل پانی جو ہے ایک اور میں بات بتاتی ہوں اگر آپ جو رات کو رکھا ہوا پانی اگر استعمال کرتے ہو تو بہت ہی نایاب ہے اور اگر آپ گھڑے کا پانی استعمال کرتے ہو مٹی کے گھڑے ہیں یقین مانے وہ پانی استعمال کریں آپ حیران ہو جائیں گے وزن بہت جلدی کم ہوتا ہے جو پانی رات گزار جائے اس پانی کی کیا ہی بات ہے ٹھیک ہے وہ ایک نعمت سے کم نہیں ہے تو آپ نے کیا کرنا ہے تو آپ نے یہ سب گول کے ایک چمچ اس میں ڈال لینا ہے اس کے اندر تھوڑی سی شکر ڈال لینی ہے شکر ڈالیں براؤن شوگر ڈالیں میٹھا جون سا آم جو ملتا ہے جو ہم استعمال کرتے ہیں چینی نہیں ڈالیں جس طرح کی چینی ہوتی ہے آپ نے اس کا استعمال نہیں کرنا کیونکہ بہت ظالم ہوتی ہے جسم کو جس طرح وہ جہاں پر مشین ہوتے ہیں تو جیسے وہ خود پھولتی ہے نا اسی طرح جسم کو پھولاتی ہے آپ نے کبھی مٹھائی کو دیکھا ہے مٹھائی کے رس گلے ہوتے ہیں گلاب جامن ہوتے ہیں یا کوئی اس طرح کی کس طرح پھولی ہوتی ہیں تو سمجھے یہ آپ کے جسم کو بھی ایسے پھلاتی ہیں پھول ایسے ہی جسم کو پھلاتا ہے جیسے خود پھولا ہوتا ہے تو یقین مانے اس چیز سے پرہیز کریں ٹھیک ہے آپ نے کچھ پرہیز نہیں کرنا کھانا پینا آپ نے روٹین وائز ہے بس تھوڑا سا کم کھائیں اس سب گول میں صرف آپ نے جسم کو چربی کو کرنے کے لیے 7 دن میں آپ جتنا چاہے آپ اس سے وزن کم کر سکتے ہیں جو میں نے طریقہ آپ کو بتایا ہے شکر اس سب گول کی ایک چمچ اور پانی آپ یقین کریں بہت جلدی آپ کا جسم جو ہے کم ہو جائے گا کیونکہ ایک تو فائبر آپ کے جسم میں جو ہے اس کی مقدار کو یہ پورا کرتا ہے اور فائبر سے ہی آپ جب وہ اس سب گول ہے جسم کے ان خلیوں میں جا کے چپک جائے گا جہاں پر چربی بڑھتی ہے تو یقین مانے بہت جلدی فرق پڑے گا اجازت دیں اپنا خیال رکھیے گا دعاؤں میں یاد رکھیے گا اللہ حافظ میں ہوں ڈاکٹر زہرا اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو بآسانی آپ تک پہنچ جائے اور اس بیل آئیکن کو بھی آن کر لیں تاکہ جیسے ہی ویڈیو پوسٹ ہو تو آپ کو فوراً نوٹیفکیشن مل جائے اور اس ویڈیو کو آپ شیئر کر سکتے ہیں جو بھی آپ کا کوئی پریشان دوست ہے یا آپ کا کوئی فرینڈ ہے آپ اس کو بھی یہ ویڈیو پوسٹ کر سکتے ہو تاکہ اس کی مدد کی جا سکے ایک انسان کی مدد کرنا ایسے ہے جیسے پوری دنیا کے انسانوں کی پریشان حال لوگوں کی مدد کرنا اجازت دیں اللہ حافظ اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے ایک لائک تو بنتا ہے نا اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجیے اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ